گر فردوس بر روی زمین است همی است و همی است و همی است. یہ کہاوت فارسی زبان سے نکلی ہے کشمیر کے لیے, جس کے معنی ہے اگر دھرتی پہ کہیں جنت ہے تو صرف یہی ہے, یہی ہے, یہی ہے. آج کی اس ویڈیو میں آپ کشمیر سے جڑے پانچ فیکٹس کو جانو گے. فیکٹ نمبر ون, کیا آپ کو معلوم ہے سن 1349 میں جب شاہ میر کشمیر کے پہلے مسلم شاسن بنے تھے, پھر 500 سالوں تک کشمیر پر مسلمانوں کا راج چل رہا تھا. فیکٹ نمبر ٹو, 12ویں صدی میں کلہنا نام کے لیکھک نے کشمیر کی لیکھ لکھی تھی جو آج راجہ ترنگی کے نام سے جانی جاتی ہے. فیکٹ نمبر تھری, کشمیر میں 3000 سال پہلے لوگ رہتے تھے, وہ جس جگہ میں رہتے تھے اس جگہ کا نام برزہامہ پڑا ہے. وہاں بڑے بڑے پتھروں کے نیچے گفائیں موجود ہیں جہاں پہ ماہرین کو بڑے بڑے ہڈیاں اور کچھ پتھر ملے ہیں. فیکٹ نمبر فور, کشمیر کا پہلا نام کشیپ امر تھا جو کہ اشوکا دا گریٹ نے اسے دیا تھا. یہ نام 3ویں، 9ویں اور 12ویں صدی تک بولا جاتا تھا. فیکٹ نمبر فائیو, میر سعید علی ہمدانی نام کے ایک ایرانی صوفی مسلم 1372 بی سی میں کشمیر میں آئے اور انہوں نے ہی یہاں دین پھیلایا. آج کے لیے دوستو اتنا ہی. اگر آپ کو ویڈیو اچھا لگے تو پلیز ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. چلیے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں.